جسمانی امراض کے لیے حکیم محمود الحسن توحیدی چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جگر کی گرمی ہو، مسانے کی گرمی ہو، یا یرکان ہو، یا جگر مسانے میں گرمی کی وجہ سے پیشاب میں جلن ہوتی ہو، پیشاب جل کے سڑ کے آتا ہو، تو آپ نے یہ ایک چھوٹا سا ٹوٹکا استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ العزیز ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کے جگر مسانے کی گرمی کا خاتمہ ہوگا۔ یہی ہمارا زندگی کا مشن ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے بندوں کی ہدایت اور شفا کا ذریعہ بنا دے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آج کل موسم ہے بہت اچھا، گنے کا موسم ہے، گنا بھی آپ کو مل جائے گا، گڈیری بھی مل جائے گی، گنے کی رو بھی آپ کو مل جائے گی۔ تو ہر جگہ پہ جہاں پر گنا ہے، گڈیری ہے، گنے کی رو ہے، آپ نے گنے کی رو کا ایک گلاس لینا ہے، اس میں ایک گرام آپ نے ادرک ڈلوانا ہے۔ جب گنے کی رو وہ نکالیں تو اس کے جوس میں ادرک ڈلوانا ہے۔ اگر آپ کو گنے کی رو نہیں ملتی، آپ نے گڈیری لینی ہے، یا آپ کو کسی دیہات میں گنے ملتے ہیں، تو آپ نے گنے چوسنے کے بعد ایک گرام ادرک کو ایک کپ پانی میں پکا کے اس کا پانی بھی ساتھ پی لینا ہے۔ ایک ہفتے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جگر بھی صاف ہوگا، مسانہ بھی صاف ہوگا، جگر مسانے کی گرمی، یرکان، ساری جتنے بھی سفرا اور بائل ڈکٹ ہے آپ کی صاف ہو جائے گی، اور بدن کا سارا سفرا جو ہے وہ فاضل خارج ہوگا، اور سالیہ رطوبات پیدا ہوں گی، اور آپ کا چہرہ بھی نکلے گا، پیشاب کی جلن تو پہلے دن ہی ختم ہوگی۔ اللہ رب العزت تمام بیماروں کو شفائے کاملہ اجر مستمر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔